چلیے پانچ سو چلائیے، صدر جامع کی نماز جنازہ کی ادائیگی کے لیے آج 29 جنوری کوشش کریں راہی قلق کے ساتھ یہ کہا جا رہا ہے کہ حضرت مولانا دعوت پر چہرے پر اور اسی میدان دیکھا جا رہا ہے حضرت مولانا قاسم صاحب نور اللہ مرقدہ نے تقریباً 1980 سے، اس لیے آپ حضرات سے گزارش ہے، آپ حضرات حضرات جنازے کے پیچھے آ رہے ہیں، ان کی ان سے گزارش ہے وہ مصطفیٰ میں شریک ہو جائیں، اور نماز جنازہ کی جو فضیلت آئی ہے وہ ان حضرات کو زیادہ ثواب ملے گا جو حضرات پچھلے صف میں رہیں گے، ان سے گزارش ہے جلد از جلد سب بندی کرنے کی کوشش کرے تاکہ وقت پر جنازہ ادا ہو سکے۔ جو حضرات پیچھے رہ گئے ہیں وہ جلد از جلد دینے کی کوشش کریں تاکہ جلد از جلد نماز جنازہ رشتے دار، ان کے بھائی، ان کے صاحبزادے حضرت مولانا سید ارشد مدنی دامت برکاتہم، حضرت مولانا سید محمود اسد مدنی دامت برکاتہم، حضرت مولانا سید قاری محمد عثمان صاحب منصور پوری وغیرہ سے اپنی زندگی میں مشورہ دیتے رہے۔ آج بھی ہم نے ان کی وفات کے بعد ان حضرات سے مشورہ کیا، حضرت مولانا سید محمود اسد مدنی دامت برکاتہم سے گزارش کی کہ آپ تشریف لائیں اور حضرت رحمۃ اللہ علیہ کی نماز جنازہ پڑھائیں، حضرت نے قبول فرمایا اور تشریف بھی لا چکے ہیں، ان شاء اللہ حضرت مولانا قاسم صاحب نور اللہ مرقدہ کی نماز جنازہ حضرت مولانا سید محمود اسد لازم ہوں گے۔ حضرات میں دیکھ رہا ہوں کہ جنازہ آ چکا ہے، آج سے پہلے بھی میں نے گزارش کی تھی کہ آپ اپنی اپنی جگہوں پر اپنے طور پر، اور یہ آپ حضرات کے سامنے حضرت والا کا آخری منظر جو بھاگلپور کے لیے روانہ ہو رہے ہیں ایمبولینس سے اپنے سرزمین کے لیے، اور آخری ترتیب وہیں ہوگی۔ اللہ حافظ۔